میں کہتے ہیں میرا ہے یہ میرا ہے, جنہوں مدینے والے کی ٹوکری چمل ہے ہاتھ چھپ کے بول میرا ہے یہ میرا ہے, میرا ہی رہے گا میں خود تو ہے عقل سے آقا تیرے دل کا سوالی یہ خود عقل سے ہے آقا تیرے دل کا سوالی ہاتھ چھپ کے کہے حسن عدل سے ہے تیرے دل کا سوالی منگتا ہے یا منگتا ہے منگتا ہی رہے گا ہاتھ کھڑا کرے ہاتھ جب مدینے کی بات ہوتی ہے تو مسجد میں کائنات ہوتی ہے ایسے لگتا ہے یہ نکل آیا جب مدینے میں رات یا اللہ تیرے ہر شکر مدینے کی رات نصیب ہو جائے ہاتھ جب جب مدینے کی بات ہوتی ہے تو وجد میں کائنات ہوتی ہے ایسے لگتا ہے ایک کلایا جب مدینے میں رات ہوتی ہے حسن ہوتا نہیں حسینوں میں یہ تو میرے آقا کے رخ کی لگات ہوتی ہے چودھری اطار رحمان صاحب مہمان کو الوداع کر کے آ گئے, جب میں نے پہلے پڑھا تو یہ ادھر تھے یہ کبھی ادھر ہیں, آخری جملہ رہ گیا اور چودھری اطار رحمان البز میں لبیک والوں کی نظر ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں میرا مجمع ہاتھ اٹھا آقا یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا ممتاز کے بعد سلسلہ ختم ہو. علامہ اقبال نے کہا تھا غازی المدین منکرا کیا تھے قبر چھپ گئے, علامہ نے مسکرا کے کیا تھے جنہیں سمجھ آئے ہٹ چکے کتنے غازی قبر میں چلا گیا پر چھڑا باری چھڑ لیا ہے, ہاتھ کھڑا کرو کانو کی کلئی سنیو مندروں تک پیغام پہنچا دو آقا تیری عزت و ناموس کی خاطر یہ غازی کٹتا ہے یا کٹتا ہے, جنہیں جان بولی ہر چھوٹے کٹتا ہے یا کٹتا ہے, کیا لطف ہو آقا حشر میں کہتے ہیں کیا لطف ہو کہ آقا حشر میں کہتے ہیں میرا ہے یہ میرا ہے, سنیے نہ بولو تو نہیں بہنا میرا ہے یہ میرا ہے, ہاتھ چھپ کے ہلا کے بسو میرا ہے یہ میرا ہے, لبیک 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 یا رسول اللہ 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 نبی نماز آئے گی ہر بار میں یہی
کشمیر یا نبی سلامت رہے عالم اسلام کی معتبر آواز ہمارے دلوں میں راج کرنے والی مسلک اور عقیدے کو بیان کرنے والی آواز الحاج حافظ محمد طاہر قادری صاحب سے ملتمس ہیں. کروڑوں دلوں کی دھڑکن آئے اور ہم سب کو نعت مصطفیٰ سے نوازیں. عالمی مبلغ اسلام سفیر اسلام جناب حافظ محمد طاہر شیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں سماجی بزم عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری میلاد کمیٹی کو جنہوں نے اتنی پیاری محفل سجائی ہے. کیا رونق لگائی ہے. اللہ تعالیٰ اس محفل کو ہم تمام کے لیے بخشش کا ذریعہ بنائے. مدینہ پاک کی حاضری کا سبب بنائے. مدینہ جانا ہے سارے کہو سبحان اللہ. پنجاب کو میں بہت محفلیں پڑھتا ہوں الحمدللہ لیکن اور مجمع بھی بہت سارا دیکھا ہے لیکن ایسا کرنٹ والا مجمع کہیں کہیں ہوتا ہے. یہ محفل کروانے والوں کا بھی اخلاص ہے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بہت شکر گزار ہوں میرے بہت ہی پیارے محترم دوست چودھری عطاء الرحمان ایڈوکیٹ صاحب کا جن کے توسط سے حاضری ہوئی. اللہ تعالیٰ ان کی محبت قبول فرمائے. بہت زیادہ دعا گو ہوں عالم اسلام کے معروف نقیب محفل شہنشاہ نقابت ہمارے شاہ جی سید اکرم شاہ گیلانی صاحب کا. بہت محبت والے ہیں, بہت ملنسار ہیں. اچھا ٹھیک ٹھیک اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوب عزت عطا فرمائے. شہر لاہور سے بھی ہمارے دوست آئے ہیں عمر شہباز قاری کیسر. شہر گجرات سے بھی آئے ہیں ہمارے حافظ طیب صاحب, حافظ اسرار صاحب, شعیب سلیم صاحب اور ہمارے شہر کاموکی کے بڑے اچھے دوست عمر بھائی اور ہمارے مدنی ہوٹل والے حافظ محمد علی صاحب. میں تمام کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. محبت و عقیدت سے پورا مجمع ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے. یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کوئی مثل نہیں جھولن دے. جدہ ایمان کبھی سبحان اللہ چھپ کر میرے رتبہ نہ کوئی تو لے اوہ دا رتبہ نہ کوئی تو لے کیڑو دی ہی سترے سبحان اللہ
سگل کی خزینے ساری دنیا سارا جگ پانا راج مدینے اب تک جو نہیں بولا اس مائی کو سن کر وہ بھی بولے گا. ہاں میں بھی دیکھتا ہوں کہ اب اس مائی پر کون سا بندہ چپ چاپ گزار دیتا ہے اور کون سا عاشق تڑپ کر کہتا ہے سبحان اللہ. رب دی ہاں ہو گئی رب دی ہاں ہو گئی کتو جے جو سہ بہت سارے نوجوان بچے ایسے بھی ہوں گے جنہوں نے میرے وہ کلام بھی سنے ہوں گے کہ جو بہت زیادہ وہ بھی مشہور ہوئے تھے لبیک یا رسول اللہ کے ساتھ. اسی میں سے کلام پیش کر رہا ہوں, بڑے خوبصورت کلام ہے, کمیٹی والوں کی بھی نظر کر رہا ہوں. اللہ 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 مرتبہ پورا مجمع جس چیز کو یاد ہے اللہ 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 ہم کو عزم دے ہم کو
اللہ. اور ذلت سے کون بچاتا ہے؟ آئیے اللہ سے مانگتے ہیں عزت. میں کہوں گا ہم کو عزت بھی دے, جو چاہتا ہے عزت ملے دنیا میں بھی آخرت میں بھی, وہ میرے بعد دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہے گا ہم کو عظمت بھی دے, ہم کو عزت بھی دے, ہم کو عزت بھی دے, ہم کو عظمت بھی دے. اللہ اللہ اللہ, ہم کو عزت بھی دے, ہم کو عظمت بھی دے, ہم کو ماحول بن گیا ہے. اسلامی جمہوریہ پاکستان کے پارلیمنٹ میں بیٹھے ڈاکو کون؟ سارے بولو کون بھائی؟ یا تو وہ ڈاکو ہے نہیں تو پھر ہم ہیں, وہی ہے نا. تو اسلامی جمہوریہ پاکستان کے پارلیمنٹ میں بیٹھے ڈاکو کون؟ سارے نہیں بول رہے, میں ان کو ڈاکو ہی بولوں گا, کیونکہ جب تک عوام کو لوٹ رہے تھے ہم نہیں بولے, کرپشن کر رہے تھے ہم نہیں بولے, جب انہوں نے ناموں سے رسالت کے ساتھ غداری کی نا تو پھر برداشت نہیں ہوا. اور ختم نبو, ایک منٹ, ختم ایک منٹ, ایک منٹ, ایک منٹ, میں آپ کو موقع دوں گا, آپ نے لگانا ہے نعرہ. ختم نبوت پر انہوں نے غداری کی. ابھی علامہ صاحب کیا کہہ رہے تھے؟ یہ تو کہہ رہے تھے کہ یہ اسلام جو, یہ جو پاکستان جو قائم ہے یہ ان دو قانونوں کی وجہ سے قائم ہے. ان ذلیلوں کو شرم نہیں آئی کہ جس نبی کا کلمہ پڑھا ان سے بے وفائی کر رہے؟ ایسے نہیں چلے گا. ہاں اب یہ بتاؤ, ادھر کون کون سرکار کا نوکر بن کر آیا ہے؟ ایک بات سن لو, سن لو, لبیک یا رسول اللہ کی صداؤں میں میں ان ذلیل حکمرانوں کو کہنا چاہتا ہوں, سن لو, پورے کائنات میں رسول اللہ سے بڑھ کر کسی کی عزت نہیں ہے. لگاتا ہوں لبائی کی صدا, ایک شعر پڑھتا ہوں, اس کے بعد لبائی کی صدا میں بھی دیکھتا ہوں. دنیا میں اور بھی جگہ لبائی کی صدا لگ رہی ہے, بڑے عشق سے لگ رہی ہے, لیکن مجھے لگتا ہے آپ سب سے آگے نکل جائیں گے. ادھر تو کرنٹ ہی الگ ہے, آئیے مل کے ترانہ پڑھتا ہے. ناموں سے رسالت کے پہرے دار ہیں, ناموں سے رسالت کے پہرے دار ہیں گے, ناموں سے رسالت کے پہرے دار ہیں گے. تیار ہو, سرکار کے نوکر وفادار ہیں گے, سرکار کے نوکر وفادار ہیں گے. اب جو وفادار بن کر آئے بولے لبے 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 یا رسول اللہ, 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 لبے لبے لبے.
غنيني قالوا سبحان الله ان بغيتو سے ان بغيتو سے وہ ہجڑا اچھا ہے ہم سے کم اپنے نبی کے بے وفائی تو نہیں کرتا اب سنو ہماری بات سنو سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے جب تک جیئیں گے صاحب کردار رہیں گے وہ صاحب کردار کون ہوتا ہے میرا غازی ممتاز حسین قادری جب تک جیئیں گے صاحب کردار رہیں گے باطل سے صدا بر سر پیدا رہیں گے کٹ جائیں گے آپ کھڑے ہو گئے ہیں آپ کا داد دینا میرے لیے بہت ہے اب جو شعر پڑھو توجہ پہلی لائن پر تھوڑا ہی کو کم پہلی لائن پر سبحان اللہ نہیں بولنا سن رہے ہو سبحان اللہ ادھر بولنے کا نہیں ہے دوسری لائن پر آج کی محفل کی سب سے بڑی سبحان اللہ کی صدا آنے والی ہے ادھر والے بھی بولیں گے ہاں ادھر تھوڑا وولٹیج کم آ رہا ہے لیکن ادھر والے بھی کرنٹ والے ہیں بولو سبحان اللہ شاہ جی پہلی لائن پر نہیں بولنا دوسری لائن پر آپ محفل دیکھیے گا کہ یہ آسمان تک جائے گی انشاءاللہ کیونکہ بات بہت اگر میری بات صحیح لگے تو بولنا اور ہاتھوں کو اٹھا کر پورا آواز نکال کر بولنا صحیح ہے سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں میں ایسے حکمرانوں کو پہچانتا نہیں اللہ آپ کو سلامت رکھے حکمران تو بعد میں آتا ہے نا کاموں کی والو اور گہری بات کرنے لگا او بھائی یہ تیرے ساتھ اس دن جو بندہ تھا وہ کون تھا وہ بندہ کون تھا میرا رشتہ دار تھا نہیں یار وہ تو کوئی اور لگ رہا تھا مجھے وہ تو دوسری پارٹی والا لگ رہا تھا رشتے دار کا رشتے دار نہیں ہو سکتا اب میں دیکھو کتنی بڑی بات کرنے لگا ہوں میں بھی دیکھتا ہوں آپ کے اندر خون کی گرمی کیسی ہے ایمانی حرارت کیسی ہے اب دیکھتا ہوں دوسری لائن پر کون سا بندہ محفل کو کہاں تک لے کر جاتا ہے سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں سرکار کے مقام کو جو جانتا نہیں میں ایسے رشتہ دار کو پہچانتا رہے سارے
بس اپنی سرکار سے رشتہ جوڑ لیا. بولو سبحان اللہ. سرکار کے نوکر وفادار ہوں گے. کہہ دو سبحان اللہ. عمر تو کوئی جناب بلال ہے. توجہ, بہت بڑے شعر سارے بھیجو. اچھا ایک بات ہے, اگر اٹھنے کا ذہن ہے نا, جتنا جلدی اٹھتے ہو نا, پھر ویسے بھی اتنا جلدی جایا تھا. تھوڑی دیر تک ادھر دیکھتے ہو, پھر ادھر دیکھتے ہو, پھر ایسے کر کے اتنی دیر میں شیر نکل جاتا. شیر نہیں نکلنا چاہیے, یہ اہم ہے. نہیں تو نہیں اٹھنا, نہیں تو بیٹھ کے ربیک لگانا. صحیح ہے. اس بند کی تیسری لائن کون سی لائن؟ سارے بولو کون سی لائن؟ تیسری لائن, جو بندہ سن کر جتنی دل سے سبحان اللہ بول گیا, انشاءاللہ اس کی بخشش کے لیے کام آئے گا. کوئی عمر تو کوئی جناب بلال ہے. کس کس کا ذکر کروں؟ میرے کریمہ کا وضو فرماتے ہیں, وضو کا پانی زمین پر نہیں گرنے پاتا. صحابہ کرام اپنے ہاتھوں میں لے کر اپنے چہرے پر مل لیا کرتے تھے. اپنے چہرے پر مل لیا کرتے. اور جس صحابی کو پانی نہ ملتا, وضو کا پانی نہ ملتا, وہ کیا کرتا؟ دوسرے صحابی کے ہاتھ سے ہاتھ لگا کر اپنے چہرے پر مل لیا کرتا. آسمان نے ایسے چاہنے والے نہیں دیکھے تھے. کہاں سے دیکھتا؟ ایسا کافی تو نہیں ہے کوئی. بولو نا سبحان اللہ. کوئی عمر تو کوئی جناب بلال ہے. عشق و ادب کی راہ میں یہ با کمال ہے. کتنی ہو گئی؟ دو ہو گئی. اب کون سی ہے؟ دل کے کانوں سے سننا بہت بڑی لائن ہے, اور جتنا دل سے سبحان اللہ بولو گے انشاءاللہ بخشش ہوگی. کوئی عمر تو کوئی جناب بلال ہے. عشق و ادب کی راہ میں یہ با کمال ہے. چہرے پہ مل رہے چہرے پہ مل رہے لعاب رسول پاک. چہرے پہ مل رہے لعاب رسول پاک. تعظیم مصطفیٰ میں صحابہ مثال ہے. حق جاریہ
سرکار کے نوکر وفادار ہوں گے سبحان اللہ بھائی یہ کہاں سے آئے ہیں لوگ کہاں سے آئے یار لگتا ہے کہ یہ لوگ جو آئے ہیں یہ سیدھا یہاں سے مدینے جائیں گے انشاءاللہ جس کے اندر اتنا جذبہ ہونا جن کی ماں نے ایسی تربیت کی ہونا وہ پھر مدینے ہی جاتا ہے شاہ جی پچھلے شعر میں تیسری لائن تھی اس والے بند میں چوتھی لائن بچہ پہلے ہی بول دیا کس نے بولا اس کو انعام ملنا چاہیے میری طرف سے ایک نام دے اس کو بچے کو چوتھی لائن کو نکال کر دیا آئیے نگرانے دے بچے بچے نے کہہ دیا آپ چوتھی لائن ہے حافظ صاحب اس کو پتا ہے چوتھی لائن کتنی بڑی ہے شاعر کہتے ہیں توجہ شاعر کہتے ہیں کہ اگر مرنے کے بعد بھی جینا چاہتا ہے نہیں سمجھے ابے مرنے کے بعد کون جیتا ہے شہید جیتا ہے شہید ہی اگر مرنے کے بعد بھی جینا چاہتا ہے کس کی طرح میرے غازی ممتاز حسین قادری کی طرح میں غازی کا چاہنے والا بولے سبحان اللہ اپنے تو اپنے دشمنوں نے بھی جب غازی صاحب کو شہادت کے بعد دیکھا تو کہنے لگے یار یہ ہوتا ہے عاشقوں کا چہرہ کہتے ہیں غلاموں کا غلام ایسا ہے تو آقا کیسا ہوگا اس بند کی چوتھی لائن میں جب چوتھی لائن میں پڑھ جاؤں گا تو لوگوں کے ہاتھ بھی اٹھیں گے اور سبحان اللہ بھی بولیں گے مجھے یہ دیکھنا ہے کہ سبحان اللہ آپ کتنی دیر تک بولتے ہو کیونکہ بات بہت بڑی ہے توجہ سرکار کے نوکر وفادار رہیں گے زہرا کے پیارے لال سے دل کے چہرے زہرا کے پیارے لال سے دل کے چہرے سجدائے عشق سی کو عبادت زین سے کون سی ہے اس کے بعد دل کے کانوں سے سننا سجدائے عشق سی کو عبادت زین سے بعد از قضا مرنے کے بعد بعد از قضا حیات کا نسخہ ہے بس یہی بعد از قضا حیات کا نسخہ ہے بس یہی ہر جینا علی سے سیکھ لے مرنا حسین وہی چار مصرے جو میں نے وہاں راوی ریان میں پڑھے تھے نور کی برسات میں حامد بھائی کی محفل ہے شاید آپ نے پہلے نہیں سنے ہوں گے لیکن خدا کی قسم مزہ آ جائے گا بولو سبحان اللہ جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا اور علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا کیا کہنے واہ واہ
किधर जाना है? जन्नत में। अच्छा ये आपको नहीं बोल रहा, जो नहीं आ सकता उसको बोल रहा हूँ, जन्नत में जाना है तेरे को। सुन जो शख्स महफिल हैदर में आ नहीं सकता, अली के नाम का नारा लगा नहीं सकता। सुन ले सारा के बच्चे, सारा के बच्चे, जब तक इजाजत नहीं देंगे तो किसी का बाप भी जन्नत में जा नहीं सकता। हैदर माना, हुसैनी जज्बा उभारता है, अली के नाम का नारा पैदा हुआ। अगला काम सुनो, यजीदियों को पछाड़ता है अली के नाम का नारा, ओए अली के नाम का नारा। सारे भेजो, सारे भेजो, सारे भेजो, क्योंकि अली मुस्तफा की जान सुनो, अली मुस्तफा की जान सुनो, नबी बोलता कुरान। हर बंदे से उम्मीद नहीं है, लेकिन जो मौला अली वाला है, जो सच्चा है हैदरी का लंगर बनकर आया है, उठाए हाथों को। हैदर माला, अली माला, हैदर माला, अली माला, नहीं चाहती किसी बारे की परेशानी, नहीं चाहती अली के मुनकरों की आकबत पहचान। लोगों को जब ये मरते हैं तो इनकी शक्ल पहचानी नहीं जाती। हैदरी, हैदरी, नबी के कामों की वाले आशिकों के सामने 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 बहुत बड़ा आशिक का नाम लेने वाला हूँ। इस आशिक से जो जितना प्यार करता है, नाम सुनते ही हाथों को उठा कर उतना जोर से बोलेगा सुभान अल्लाह। नबी के आशिक बिलाल हबशे हैं जिनके अर्श पे चर्चे, बिलाल जब भी अजान देते सवाब इश्क में रोते, सवाब इश्क में रोते, बिना
بخش کی زار سنو سرکار کا نام ہے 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 سرکار
رستہ دکھائے یہی رستہ دکھائے اللہ مجھ کو مکہ مدینہ دکھائے روضہ مصطفیٰ کی جگہ پر مومنوں عاشق عجیب جیتا مرتا دکھائے ناموں سے نشانے سے غداری کی چلے گی. آپ کو پتہ ہے سازش ہو رہی ہے پاکستان میں لادینیت کو لایا جا رہا ہے. لادینیت کو ایسے نہیں چلے گا. ذلیلوں جس نبی کا کلمہ پڑھا ہے ان کے نام پر بھی سیاست کرتے ہو. توجہ, بہت بڑا شعر پڑھنے لگا ہوں. دوسری لائن پر میں دیکھتا ہوں آج کون سا بندہ اللہ نے کتنا بڑا آواز آپ کو دیا ہے. دوسری لائن سن کر اگر دل پہ لگے تو پورا مجمع بولے گا سبحان اللہ. بہت بڑا شعر. ہاں کہتے ہیں مجھے کیوں نکالا, مجھے کیوں نکالا. خدا کی قسم میرا کسی پارٹی سے تعلق نہیں ہے, صحیح بتا رہا ہوں. میرا تعلق مکین گنبد خضرا سے. پہلے بھی کہہ چکا ہوں پھر کہہ رہا ہوں, رسول اللہ سے بڑھ کر کسی کی عزت نہیں ہے. ہمیں جو عزت ملی ہے حضور کی نالیاں کا صدقہ ہے. بولو سبحان اللہ. کسی پارٹی سے اگر پیار کرتے ہو تو یاد رکھنا تم پارٹی میں بعد میں ہوگے پہلے رسول اللہ کے غلام ہو. نہیں جو غلام ہے وہ بولے سبحان اللہ. اب میری بات جس کو دل پر لگے وہ دوسری لائن سن کر بولے گا سبحان اللہ. لبرل قسم کے لوگ شرارت کو چھوڑ دیں. لبرل قسم کے لوگ شرارت کو چھوڑ دیں. آقا کے معاملے میں سیاست کو چھوڑ دیں. سنیوں کے پارلیمنٹ میں اب دیکھو میری قرارداد کون منظور کرتا ہے. پارلیمنٹ میں قرارداد منظور ہوتی ہے تو ڈیسک بجائے جاتے ہیں. ادھر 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 قرارداد منظور ہوگی تو ہاتھ اٹھیں گے تو بندہ بولے گا سرکار کا نوکر ہو. چوتھی لائن میں آئی قرارداد ہے. لبرل قسم کے لوگ شرارت کو چھوڑ دے. آقا کے معاملے میں سیاست کو چھوڑ دے. سنوائی دو رہی ہو نہ جب نہ جب پارلیمنٹ میں. سنوائی دو رہی ہو نہ جب پارلیمنٹ میں. ابو سے رسالت پہ نظارت کو چھوڑ دے. سچے صدیق کی منقبت سنا دیتا تاکہ پتا چلے کہ یہی تو ہیں اہل بیت کے غلام جنہوں نے حیدر مولا بھی ویسے تھا, مولا حسین کا ذکر بھی ایسی عقیدت سے کیا اور صدیق اکبر کا ذکر بھی ایسی عقیدت سے. سالار صحابہ نوجوان نے کہہ دیا وہ پہلا خلیفہ. خلیفہ سلامت رہو. بولو سبحان اللہ. آپ نے کہنا وہ پہلا خلیفہ. سالار صحابہ وہ پہلا خلیفہ. سرکار کا پیارا صدیق ہمارا ہر سن کا نارا. صدیق ہمارا ہر سن کا نارا. صدیق ہمارا ہر سن کا نارا. دنیا صداقت میں تیرا نام رہے گا. دنیا صداقت میں تیرا نام رہے گا.
निकाल रहे हैं। अगर ऐसा आवाज हर बंदा निकालेगा तो महफिल मदीने पहुंच जाएगी इंशाल्लाह। सरकार का प्यारा सिद्दीक हमारा और सिद्दीक की गुस्ताख से तो जंग रहेगी। क्या रहेगी? सिद्दीक के गुस्ताख से तो भाई पर्ची आ गई है, अभी पढ़ना है आपने। सिद्दीक की गुस्ताख से तो जंग रहेगी, जो इनसे जलेगा वही नाकाम रहेगा, जो इनसे जलेगा वही नाकाम रहेगा। अब मैं नारा लगा रहा हूँ, दुआ देता हूँ, जो बंदा दोनों हाथों को उठाकर बोले अबू बकर अबू बकर, अल्लाह करे प्यारे अबू बकर उसको हाथ पकड़ के जन्नत में ले जाए। मुस्तफा का हम सफर अबू बकर अबू बकर, गली गली नगर नगर अबू बकर, मुस्तफा का हम सफर अबू बकर गली गली नगर नगर अबू बकर अबू बकर। सरकार का प्यारा सिद्दीक हमारा है सुन का नारा, सिद्दीक हमारा है सुन का नारा, कह दो सुभान अल्लाह। दिल जा रहा है, ये जो बंदा मुस्कुरा रहा है ना, मुस्कुरा रहा है, इसकी मुस्कुराहट की नजर भी ये शेर होना चाहिए। अरे वो बोलते हैं कि गाजी मुमताज चला गया। अरे गाजी मुमताज गया नहीं, बल्कि हमारे घर का बच्चा बच्चा मुमताज गाजी बन गया। सरकार का ना करो कोई आम नहीं हो, सरकार का ना करो कोई आम नहीं हो, कुछ लोग ये समझ रहे थे, कुछ लोग ये समझ रहे थे कि दुरूद व सलाम की महफिलें कम हो जाएंगी। महफिलें तो कम नहीं हुई, ये खुद ही कम हो गए। नहीं, आपकी सुभान अल्लाह की सजा बताएगी, खुद ही कम हो गए। महफिलें तो और बढ़ गई हैं। चार मिसरे पढ़ रहा हूँ और चौथी लाइन जितनी बड़ी है मेरे पास इससे बड़ी कोई लाइन ही नहीं है। और चौथी लाइन पर जो चुप रहेगा मुझे उसका अफसोस होगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने जो बोलने की नेमत दी है उसका इससे अच्छा इस्तेमाल नहीं पता मुझे। बहुत बड़ी बात करने लगा हूँ। पाबंदी क्या लगेगी दुरूद व सलाम पर, पाबंदी क्या लगेगी दुरूद व सलाम पर, क्यों डालते हो पहरा इबादत के काम पर। बातिल से कह दो आशिकों करीम दीवान ले, बातिल से कह दो आशिकों करीम दीवान ले। इम्तिहान देने के लिए तैयार है, आखिरी लाइन पर वो हाथ उठाएगा। बातिल से कह दो आशिकों करीम दीवान ले, हम जान देंगे अपनी मोहम्मद के नाम पर। Hey!
सरकार का नौकर हो गई हम नहीं हो, सरकार का नौकर हो गई हम नहीं हो। दोस्तों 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 अब जो चार मसले पढ़ रहा हूँ, जब और महफिलों में पढ़ता हूँ शाहजी, तो लोग खड़े हो जाते हैं, लोग कहते हैं ताहिर गाजी क्या कह दिए। बहुत बड़ा मसला है, यहाँ तो लोग वैसे बार बार खड़े हो जाते हैं, लेकिन चौथी लाइन बहुत बड़ी है। और पढ़ में रहो, बोल में नहीं रहा, बोल गाजी मुमताज कादरी रहा। अब गाजी साहब क्या बोल रहे हैं से सुन रहा। रोजे अजल से आशिक खैरुल अनाम, ये बोली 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 लगाने वाला क्यों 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 समझा गए आम हूँ ऐसा पिता हुआ। ऐसा पिता हुआ खरीदे क्या कोई, छोटी लाइन सुनकर आपने लपई का यार सुन लिया बोलना है। ऐसा पिता हुआ खरीदे क्या कोई, अरे ठप्पा लगा हुआ रे नबी का गुलाम हो। हम हाजिर हैं यार रसूल अल्लाह, जान लुटाने के लिए हाजिर हैं, सर कटाने के लिए हाजिर हैं। कौन कौन सारे आका से इतना प्यार करते हो? यकीनन जो जान लुटाने के लिए हाजिर है वो नमाज पढ़ने के लिए भी हाजिर होगा। यकीनन जो जान लुटाने वाला है वो सारी सारी रात फेसबुक पर बैठकर गंदी गंदी चीजें नहीं देखता होगा, क्योंकि आका ने फरमाया है हया और ईमान मिले हुए हैं, जहां से हया उठी जाती है वहां से ईमान की रुख्सत हो जाता है। आज पाकीज़ा महफिल में आने वालों नियत करो, अपनी तन्हाइयों को भी पाक करेंगे, अपनी महफिलों को भी पाक करेंगे। आज के बाद में हयाई वाले काम नहीं करेंगे, आज के बाद जानबूझ के नमाज नहीं छोड़ेंगे। कौन कौन नियत करता है हाथ उठाकर बताता है? मुबारक हो जिसने जिसने सच्चे दिल से नियत की है, उसका सवाब अभी से शुरू हो गया। सच्चे दिल से जिसने नियत की, अगर इस हालत में मर जाता है इंशाअल्लाह नमाज ही लिखा जाएगा। सच्चे दिल से कौन कौन नियत करता है? ऐसे गंदे दोस्त भी नहीं चाहिए जो नमाज से रोकते हो। हमें मदनी दावत इस्लामी वालों के साथ रहना है, हमें मदनी काफिरों का मुसाफिर बनना है, हमें अपने घर में मदनी चैनल का माहौल बनाना है। अल्लाह ताला उलमा अहले सुन्नत और अमीर अहले सुन्नत का साया सलामत रखे। पंजाबी कलाम इश्क नारंग चढ़ाया इश्क नारंग चढ़ाया साया ने करम कमाया मुर्शिद उच्चा करे भैनी मुर्शिद उच्चा मुर्शिद।
مرشد ونشان مهدی با میرا مرشد ونشان اوچیا سنی ملائی صدق جوا ادا اوچیا پائنج ننیدی انال نبائی صدق جوا ادا اوچیا پائنج ننیدی انال نبائی ਮਾਵਾ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ
لمبا سادی چل چے ملن حضور نو آئی اک دن لمبا سادی چل چے ملن حضور نو آئی ملن حضور نو آئی جو کلام ہے جو بچپن سے الحمدللہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا جو نوجوان بیٹھے ہیں خود کو مٹا دیں گے ہم جان مٹا دیں گے پرندہ جا رہا تھا کون جا رہا تھا پرندہ کسی نے بولا کدھر جا رہا ہے کہنے لگا وہ جو نمرود نے آگ جلائی ہے نا اس کو بجھانے جا رہا ہوں ارے اتنے سے پانی سے اتنی بڑی آگ کیسے بجھے گی پرندے کا جواب سنو گے نا تو جیسے تم شروع میں بول رہے تھے نا لبیک یا رسول اللہ پھر سے وہی جذبہ ہوگا انشاءاللہ پرندہ کہنے لگا مجھے پتا ہے میرے اتنے سے پانی سے کچھ نہیں ہوگا لیکن مورخ جب تاریخ لکھے گا تو میرا نام آگ جلانے والوں میں نہیں آگ بجھانے والوں میں آپ کو اپنی ماں کا